پاکستان اقتصادی راہداری منصوبے سے پاکستان میں 2030 تک روزگار کے 7 لاکھ سے زائد نئے مواقع پیدا ہوں گے، جس سے غربت کی شرح میں کمی اور بے روزگاری کے خاتمے میں مدد ملے گی۔ سی پیک سیکٹریٹ کے حکام کے مطابق سی پیک روٹ کے دونوں اطراف میں انڈسٹریل زون کے قیام میں، جس میں کیٹرنگ، پام آئل کی پروسیسنگ، کارگو ٹرانسپورٹیشن، مینوفیکچرنگ وغیرہ سمیت مختلف کیٹیگری کی انڈسٹری شامل ہیں، اس میں لاکھوں مقامی لوگوں کو روزگار بھی میسر آئیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ سی پیک سینٹر فار ایکسلنس کے سروے کے مطابق انڈسٹریل زونز میں تقریباً 12 لاکھ لوگوں کو روزگار کے مواقع میسر آئیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ سی پیک خطے کی مشترکہ ترقی اور خوشحالی کا ضامن ہے۔ پاکستان مستقبل میں بھی سی پیک منصوبے کی تکمیل کے بعد اپنے جغرافیائی محل و بقوع کے باعث یورپ اور ایشیائی ممالک کے درمیان پل کا کردار ادا کرے گا، جس سے خطے کی تجارت، اقتصادی اور سماجی روابط میں اضافہ کرنے میں مدد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ معاشی طور پر مستحکم پاکستان ہی دہشت گردی اور انتہا پسندی کو شکست دے سکتا ہے، جس سے خطے کی علاقائی امن استحکام اور ترقی و خوشحالی کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ پاکستان میں اقتصادی اور صنعتی ترقی کے لیے پاک چین اقتصادی راہداری کے تحت مشترکہ حکمت عملی سے ہنرمند افرادی قوت کی دستیابی اور دونوں ممالک کی کاروباری برادری کے باہم روابط کو بھی فروغ دیا۔ سبسکرائب ٹو آور چینل پاکی لنکس نیوز، آلسو شیئر اینڈ لائک دی ویڈیو۔